الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین آئیں قرآن سمجھ کر پڑھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے۔ میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس کے اس بے حد مفید پروگرام کے ساتھ ٹیم کی ایک دو آیت لیتے ہیں اور اسے سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس آیت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی دوسری آیتوں کے معنی اور مفہوم تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ اگر ہم اس طرح سے اپنا رشتہ قرآن حکیم سے بنا لیں، اپنا تعلق بنا لیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام تک ہمارے لیے پہنچنا، اس کے پیغام تک پہنچنا آسان ہوتا جائے گا۔ آئیے قرآن حکیم کی ایک آیت لیتے ہیں اور انشاءاللہ اس پہ گفتگو کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما۔ یہ سورۃ الاحزاب کی 71 نمبر کی آیت ہے۔ ہم نے اس آیت کا انتخاب اس لیے کیا ہے کہ عام طور سے خطبۃ الحاجہ میں یہ آیت ہم پڑھتے ہیں، علماء کرام کو ماشاءاللہ پڑھتے ہوئے سنتے ہیں۔ اس آیت سے ہمارا ایک تعلق ہے، ایک رشتہ بنا ہوا ہے، تو یہ آیت عام طور سے بار بار ہمارے سامنے سے، ہماری سماج سے ٹکراتی ہے، ہمارے سامنے سے گزرتی ہے، تو اس آیت کا انتخاب کرتے ہیں اور اس پہ غور کرتے ہیں اور انشاءاللہ اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام اور اس کے مفہوم تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آئیے، اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، یصلح لکم اعمالکم ويغفر لكم ذنوبكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظیما۔ معزز ناظرین، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یہاں تک ہمیں یقین ہے کہ آپ خود انشاءاللہ مفہوم سمجھ جائیں گے۔ یہ بار بار ہمارے پاس اس شکل میں آیت کا ٹکڑا آ چکا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اے ایمان والو، یا ایوہا خطاب کے لیے، اے لوگو، الذین جو، آمنو ایمان لائے ہو، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ۔ یہ دیکھیے تقوی، اتقوا اللہ، یتقون، بار بار آ رہا ہے اور بار بار آئے گا پورے قرآن حکیم میں۔ مختلف سیاق و سباق میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں سے مطالبہ کیا ہے، انسانوں سے، کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپنائیں، اللہ سے ڈریں، اللہ کی خشیت دل میں رکھیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ۔ اب غور کریں، یہاں تک یہ پورا حصہ ہم نے پڑھ لیا، بلکہ یہاں تک، بلکہ آپ اگر اس کو بھی تھوڑا سا دھیان دیں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ یہاں تک ہمیں کوئی نیا لفظ نہیں ملنے جا رہا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ۔ وہ اور قولو، کہو، قل جو تھا،
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیے, قل یا ایہا النبی, اے نبی کہیے, قل ان اللہ, کہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ, مختلف آیات میں جو قل آیا تھا اسی کی جمع واحد کی شکل میں تھا, اب وہ دیکھیے وہی قل قولو ہو گیا ہے کہ کہیے, جمع کی شکل میں جو صیغہ آئے گا وہ قولو آئے گا, وہ قولو اور کہو, قولن بات, اسی قال یا قولو سے اب یہ قولن مصدر ہے بات, قولو کہو تم لوگ, قل تم کہو, قولو تم لوگ کہو, وہ جو واحد تھا اب جمع کی شکل میں اس طرح سے آیا, وہ قولو اور تم لوگ کہو, قولن بات, سدیدن سچی, سیدھی سیدھی سچی بات کہو, ایک نیا لفظ یہاں پہ ہمیں مل رہا ہے, سدید یعنی سچی بات, سیدھی بات, سیدھے سچے کو سدید کہتے ہیں, یہ شدید نہیں ہے, سدید ہے, شدید سخت کو کہتے ہیں اور سدید درست کو کہتے ہیں, سیدھے کو کہتے ہیں, وہ قولو اور کہو, قولن سدیدہ سیدھی سچی بات کہو, یا ایہا الذین آمنو, اے ایمان والو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو اور کہو سیدھی سچی بات, قولو تم لوگ کہو, قولن بات, سدیدہ درست بات, سچی بات, سیدھی بات کہو, درست بات کہو, جھوٹ موٹ نہ کرو, ٹیڑھی میڑھی بات نہ کرو, ایک دم سیدھی سچی بات کہو, ایمان والو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ اور سیدھی بات کہو, قولو اور کہو, قولن بات, سدیدن سیدھی اور سیدھی بات کہو. غور کیجئے کہ ہمیں جو الفاظ مل رہے ہیں اتنی لمبی لائن کے بعد ایک لفظ آ رہا ہے جو مکمل طریقے سے ہمارے لیے نیا ہے. اب ان الفاظ پہ اگر غور ہم لوگ باضابطہ طریقے سے کریں تو انشاءاللہ یہ ہمیں دوسری آیتوں تک بھی لے کر جائیں گے, مفہوم بتلائیں گے انشاءاللہ. یصلح لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بعد فرماتا ہے یصلح لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ اور درست بات کہو. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ گے اور درست بات کہو گے تو فائدہ کیا ملے گا؟ یصلح لکم اعمالکم, لکم تمہارے لیے, اعمالکم یہ عمل کی جمع اعمال, اس سے پہلے بھی وعملو وعملو الصالحات کا لفظ آیا ہے, اعملو آل داؤد شکرا, شکر بجا لاؤ, کرو شکر کا کام کرو اے آل داؤد. تو یہ جو عمل ہے قرآن حکیم میں, یعملون تعملون اعملو, عمل اعمال بھرا ہوا ہے قرآن کریم بالکل ان الفاظ سے, بہت ساری جگہوں پہ الحمدللہ یہ الفاظ آئے ہیں. یہ اعمال عمل کی جمع ہے, کام کو ہم سب لوگ جانتے ہیں, عمل اردو میں بھی بولتے ہیں. دیکھیے نیا لفظ آ نہیں رہا ہے, بالکل وہی الفاظ ہیں جو بار بار الحمدللہ قرآن کریم میں آ رہے ہیں. ہم رشتہ بنا لیں, یصلح لکم ایک نیا لفظ, اصلح یصلح اصلاح, درست کرنا, سدھارنا, اصلاح کرنا, ہم لوگ اردو میں بھی اصلاح بولتے ہیں, اسی عربی سے اصلاح اردو میں آیا. یصلح لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال کو درست کر دے گا. یصلح اصلح یصلح اصلاحا, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال کو, لکم تمہارے, اعمالکم اللہ تبارک و تعالیٰ, لکم تمہارے لیے, اعمالکم تمہارے اعمال کو درست کر دے گا. یصلح اللہ تبارک و تعالیٰ درست کر دے گا. یصلح اصلح یصلح سے یصلح لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے, اعمالکم تمہارے اعمال کو درست کر دے گا. اسی سے مصلحین قرآن حکیم میں بہت ساری جگہوں پہ پڑھنے کو ملے گا, اصلاح کرنے والے, مفسدین کے بالمقابل فساد برپا کرنے والے ہیں بہت سارے لوگ زمین میں, مفسدین کے مقابلے میں مصلحین آپ کو قرآن حکیم میں لفظ ملے گا. اسی اصلح یصلح اصلاح سے ہے, مختلف جگہوں پہ یہ لفظ آپ کو ملے گا, سیم معنی دیتا ہے. یصلح لکم اعمالکم, اللہ تمہارے عمل کو, اعمال کو, تمہارے کاموں کو درست کر دے گا. عمل کی جمع اعمال ہے, بار بار یہ لفظ آیا ہے, اس سے پہلے بھی آیا ہے. اور وہ یغفر لکم, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دے گا. غفر استغفار غفرانک, اس قسم کے الفاظ قرآن حکیم میں آئے ہیں, اس سے پہلے بھی ہم نے غور کیا ہے. وہ یغفر لکم, اور اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دے گا تمہارے لیے, ذنوبکم تمہارے گناہوں کو. یہاں پہ ایک لفظ ہمیں نیا مل رہا ہے, ہم اس پہ بات کرتے ہیں. غفر یہ اس سے پہلے بھی آیا تھا, اب یہاں پہ وہ یغفر لکم, غفر یغفرو ایک دوسری شکل میں یہ لفظ آیا. استغفار اس سے پہلے آیا تھا, اس سے پہلے ہم لوگوں نے اس لفظ پہ بات کی تھی, غفور آیا تھا. اسی سے, اسی غفرہ سے وہ یغفر لکم, اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بخش دے گا. غفور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے, بہت زیادہ بخشنے والا. تو یغفر لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے, یہ لکم یہاں بھی ہے, یہاں بھی آ گیا. وہ یغفر لکم, اور وہ بخش دے گا تمہارے لیے, ذنوبکم تمہارے گناہوں کو. ذنبن کی جمع ذنوب ہے, گناہ کو بولتے ہیں. برن
بھلائی ہے، نیکی کا کام ہے، اس کے مقابلے میں ذنبن ہے، گناہ کا کام ہے، برائی ہے، گناہ ہے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. یہ ذنبن کی جمع ذنوب ہے، اور یہ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آئے ہیں. ذنب بھی آیا ہے، ذنوب بھی آیا ہے، دونوں صیغوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذنبون یذنبون مختلف الفاظ میں یہ فعل بن کر کے بھی آیا ہے. تو ٹوٹ جو ہے وہی ذنب ہے، اور مختلف انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ استعمال کرتا ہے. غور یہ کرنا ہے کہ یہ ذال نون اور با جو ہے یہ روٹ ہے، اور اسی سے یہ الفاظ مختلف صیغوں میں آ رہے ہیں. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ اپناؤ، سیدھی سچی بات کہو ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال درست کر دے گا اور تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. وَمَنْ، اور جو، واو کا معنی اور ہم لوگ جانتے ہیں، من کون، جو، ہم لوگ اس سے پہلے بھی اس پہ بات کر چکے ہیں. وہ مَن یُطِعِ اللَّهَ، اور جو اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ کی، وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کی. یہ ایک لفظ پھر آ رہا ہے، لیکن یہ اطاعت کا جو لفظ ہے وہ بھی ہمارے لیے پرانا لفظ ہے. اصل میں ہماری زبان میں بھی اطاعت، فرما برداری کے معنی میں اطاعت کا لفظ استعمال کرتے ہیں. وہ اطاعت، اطاعیتی و اطاعتن، اسی عربی اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے ماخوذ ہے، عربی سے ماخوذ ہے. وَمَن یُطِعِ اللَّهَ، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرے گا. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و رسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. مختلف آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لفظ کا استعمال کیا ہے. ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لے تو اس نے واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کر لی. تو یہ جو لفظ ہے اطاعت، یطیعون، اطیعو، یہ مختلف صیغوں کے ساتھ قرآن کریم میں آئے گا، وہی اطاعت و فرما برداری کے معنی میں. ومن یطع اللہ، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرے، ورسولہ، اور اس کے رسول کی، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کرے. فقد، دیکھیے یہ لفظ پھر آ گیا، ف تو، قد واقعی، فازا ایک نیا لفظ ہمیں مل رہا ہے، فوزن، فازا فوزن، تو کامیاب ہوا، فازا یفوز و فوزن، کامیاب ہونا، بامراد ہونا، منزل کو پہنچنا، حاصل کر لینا. فازا، فقد فازا فوزن عظیمہ، تو اس کو کامیابی ملے گی، فازا فوزن عظیمہ، جس نے، ومن یطع اللہ، اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کی، اس کے رسول کی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، فقط، تو واقعی، فازا فوزن عظیمہ، وہ بڑی کامیابی سے ہمکنار ہو جائے گا. فازا یفوز و فوزن، کامیابی. اور یہ کئی جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے، کئی جگہوں پہ فازا فوزن کے ساتھ کئی جگہوں پہ آیا ہے قرآن حکیم میں. یہ جو تکرار ہے الفاظ کی، معانی کی، وہ ہمیں دعوت فکر و عمل دے رہی ہے کہ اگر ہم نزدیک ہوں گے تو انشاءاللہ مفہوم ہمارے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا مفہوم نزدیک ہوتا چلا جائے گا. ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، تو واقعی وہ کامیاب ہوگا. ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں بڑا عظیم آدمی ہے، یعنی بہت بڑا آدمی ہے. عظیم، اللہ تبارک و تعالیٰ عظیم ہے، عظیم بڑے کو بولتے ہیں، اور یہ عظیم ہم تمام لوگوں کے لیے معروف ہے، ایسا نہیں کہ نیا لفظ ہے. اب اگر غور کریں تو قرآن حکیم میں بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جو خود ہماری زبان کا حصہ ہیں، ہم لوگ جو آپس کے بول چال میں بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن چونکہ قرآن حکیم سے رشتہ نہیں بناتے، غور نہیں کرتے اس پہ. اگر غور کریں گے تو معنی انشاءاللہ سمجھ میں آنے لگے گا. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، اللہ کا تقویٰ اپناؤ، وقولوا، اور کہو، قولاً سدیدہ، سیدھی سچی بات، یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے اعمال کو درست کر دے گا، اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے اعمال کی اصلاح کرے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے لیے تمہارے گناہوں کو، ذنبن جمع ذنوب، گناہوں کو بخش دے گا. وَمَن، اور جو، یطع اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرے، اتباع کرے، اطاعت کرے، فقد فاز فوزا عظیما، تو وہی بڑی کامیابی سے ہمکنار ہوا، واقعتاً وہی بڑی کامیابی سے ہمکنار ہوا. تو یہ جو
آیتیں ہیں یہ اس لیے ہیں اور یہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں وہ اس لیے کہ ہم اپنا ایک رشتہ بناویں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے، اور یہ سمجھیں کہ یہ رشتہ بہت آسان ہے، اور جب رشتہ بنتا چلا جائے گا تو انشاءاللہ وہ شوق بھی آپ کا بیدار ہوتا جائے گا، قرآن حکیم سے ایک محبت انشاءاللہ ہم لوگوں کو اپنے دل و دماغ میں پیدا کرنی ہے۔ خطبۃ الحاجہ کا حصہ ایک اور آیت ہے، ہم اس پہ بھی انشاءاللہ گفتگو کر لیتے ہیں۔ چھوٹی سی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یا ایھا الذین، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ یہاں تک کا معنی ہم بار بار ڈسکس کر رہے ہیں، کوئی نئی بات نہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، حق حق، تقاتہ وہی، اسی اتقا سے یہ تقاتہ بنا ہے، سیم اسی معنی میں، تقوا کے معنی میں، ڈر اور خوف کے معنی میں، اللہ کی خشیت کے معنی میں ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ، حق تو قاتی ہی، جیسا اس کا تقوی اپنانا چاہیے، جیسا حق ہے اس کے، کما حق کہو تقوی اپناؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کما حق کہو تقوی اپناؤ، حق کا جیسا اس کا حق ہے، حق حق، حق کا تو قاتی ہی، اس کے حق تقوی کے حق کا کہ حق کے جیسا تقوی اپناؤ، جیسا اس کے تقوی کا حق ہے ویسا تقوی اپناؤ۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور مت مرنا، ولا تموتن اور مت مرنا، اور دیکھو مرنا مت، الا مگر یہ کہ تم مسلمان رہو، مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو، ولا تموتن اور تم نہ مرنا، دیکھو مرنا مت، لا نہیں، لا نہیہ ہے، ولا تموتن نفی کر، موت کی نفی کی جا رہی ہے، ولا تموتن اور مرنا مت، مت مرو، الا وانتم مگر یہ کہ تم مسلمان رہو، مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو۔ یہاں پہ دو الفاظ ہمیں مل رہے ہیں، لیکن موت سب لوگوں کے لیے آسان ہے، اسی تموتو، تموتو دراصل ماتا یموتو سے تموتو ہے، اسی سے یہ صیغہ بنا ہے، ولا تموتن اور تم نہ مرو، الا مگر، وہ انتم اس حال میں کہ، واو یہاں پہ حالیہ ہے، ایک نیا معنی واو کا سمجھ میں آ رہا ہے، اس حال میں کہ انتم تم لوگ مسلمون مسلمان رہو، مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، مسلمان کی حالت ہی میں مرنا، یعنی مرتے دم تک مسلمان رہنا، حق تقاتی ہی، ولا تموتن اور نہ مرو۔ موت ظاہر ہے کہ مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں یہ الفاظ آئے ہیں، موت زندگی کی ایک بہت بڑی حقیقت ہے، ہر آدمی کو مرنا ہے، قرآن حکیم میں اس صیغے کے ساتھ اور دوسرے صیغوں کے ساتھ بھی اس لفظ کا استعمال ہوا ہے۔ ہم جب قرآن حکیم سے جڑیں گے، نزدیک ہوں گے، تو یہ الفاظ ہمیں نظر آئیں گے باضابطہ، معنی بھی سمجھ میں آتا چلا جائے گا۔ اسی قرآن حکیم کے عربی زبان کے انہی الفاظ سے ہماری زبان میں بھی یہ لفظ موت آیا ہوا ہے، اس کی جمع اموات ہے، ہم سب لوگ سمجھتے ہیں اموات ہو گئی، آج فلانے صاحب کی موت ہو گئی، فلانے صاحب انتقال کر گئے، ہم بولتے ہیں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں مرتے ہیں انہیں تم نہ کہو کہ وہ مردہ ہیں۔ تو یہ جو لفظ ہے موت، اموات اس کی جمع ہے، یموتو، تموتو، تموتونا، تمو، ولا تموتنا، اس قسم کے بہت سارے الفاظ قرآن کریم میں آئے ہیں، ایک مفہوم ہے موت کا، مفہوم ہے یہ ذہن میں رکھنا ہے، اور انشاءاللہ معنی سے قرآن آیات سے قریب ہونے کی کوشش کرنا ہے۔ الا مگر، یہ ہم پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں کہ اللہ کیا معنی دیتا ہے، جو معنی ہے پہلے کا اس سے ایکسیپشن کرنے کے لیے، الگ کرنے کے لیے، مستثنا کرنے کے لیے لایا جاتا ہے، الا مگر یہ کہ وہ انتم مسلمون، تم مسلمان رہو، انتم، انتا کی جمع ہے، انتا، انتما، انتم، مسلمون، مسلمون کی جمع ہے، مسلمون اسلام قبول کرنے والا، مسلمان سب لوگ جانتے ہیں بھائی، مسلم ہم لوگ بولتے بھی ہیں ماشاءاللہ، سب معروف ہے، اسی کی جمع ہے مسلمون، مسلمون، مسلمونا، اسی کی جمع ہے، یعنی جب تم مرو تو مسلمان رہو اور مرتے دم تک مسلمان ہی رہنا۔ اب ذرا ایک مرتبہ پھر سے ان آیات پہ غور کریں، تو کوئی لفظ ایسا نہیں ہے جو بہت زیادہ ہمارے لیے نامانوس ہو، ماشاءاللہ الفاظ ہمارے لیے مانوس ہیں اور معنی سمجھ میں آ رہے ہیں انشاءاللہ۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت اپناؤ، اللہ کا تقوی اپناؤ، اور قولوا، کہو، قولاً سدیدہ، سیدھی درست سچی بات، یصلح لکم، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے تمہارے اعمال کو
درست کر دے گا، اس کی اصلاح کر دے گا، وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور اللہ تبارک و تعالی بخش دے گا ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہوں کو، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ، اور جو اللہ کی وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرے، فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، تو اس نے بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ، حق تقاتی ہی، جیسا اپنانا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، کما حق کہو تقوی اپناؤ، ولا تموتن، اور دیکھو مرو مت، مت مرنا، الا، مگر یہ کہ وانتم مسلمون، تم مسلمان رہو، مگر یہ کہ تم مسلمان رہو، یعنی جب مرو تو ایمان کی حالت میں، غور کیجئے، تو یہ وہ الفاظ ہیں قرآن حکیم کا، یہ وہ اسٹرکچر ہے جو بار بار آئے گا قرآن حکیم پڑھتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو پڑھتے ہوئے یہ الفاظ ہمیں بار بار ملیں گے۔ یہ اسٹرکچر، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ کا اسٹرکچر بار بار ملے گا، قولوا کا اسٹرکچر ملے گا، قولن کا اسٹرکچر ملے گا، یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، ذنوبکم، یغفر لکم، یصلح اعمال، یہ سارے الفاظ بار بار آئیں گے، اور انشاءاللہ معنی مفہوم ذہن میں ہمارے بیٹھتے چلے جائیں گے، بہت دور کے مفاہیم نہیں ہیں۔ ومن یطع اللہ، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرے اور اس کے رسول کی، فقد فاز فوزا عظیما، تو وہ بہت بڑی کامیابی پالے گا۔ تو یہ دیکھیے فقد، قد کے بارے میں ہم گفتگو کر چکے ہیں، فازا اور فوزا عظیما، عظیم معلوم ہے ہمارے لیے، فوز بھی کامیابی، فازا یفوز و فوزن بار بار آئے گا، قرآن حکیم میں بھی یہ لفظ آیا ہے، اور انشاءاللہ فائز المرام اردو میں بھی بولتے ہیں کہ وہ آدمی اپنے مقصد کو پا لیا، فائز المرام ہو گیا، یعنی کامیاب ہو گیا، فقد فاز فوزا عظیما، تو وہ بہت زیادہ کامیاب ہوگا، بہت عظیم کامیابی سے ہمکنار ہوگا۔ یا ایھا الذین، اے لوگو آمنو، جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ، حق تقاتی ہی، جیسا اس کا اپنانا چاہیے تقوی، ویسا تقوی اپناؤ، حق معلوم ہے، تقاتی ہی، اسی اتقو تقوی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لفظ دیا ہے، روٹ ورڈ وہی، وقا یقی وقایتن، تقوی، اتقا یتقی اتقان، یہی لفظ ہیں اور وہ بنتے چلے گئے ہیں، حق تقاتی ہی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ویسا ڈرو جیسا ڈرنا چاہیے، ولا تموتن، اور دیکھو مرنا مت، مگر یہ کہ تم مسلمان رہو۔ تو غور کیجئے، تو ماشاء اللہ قرآن حکیم کے یہ الفاظ، یہ جملے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتیں مختلف شکلوں میں قرآن حکیم میں بتکرار سامنے آتی ہیں، اور ہم سے ایک طرح سے مطالبہ کرتی ہیں کہ تھوڑا غور کر لو، تو انشاءاللہ ہم تمہارے لیے ہی ہیں، تمہاری اصلاح کے لیے ہیں، تمہاری روشنی کے لیے ہیں، تمہارے اندھیرے کو دور کرنے کے لیے ہیں۔ ہم کیا واقعتاً اپنی زندگی سے اندھیرا دور کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو دیکھیے تھوڑا غور کرتے ہیں، قرآن حکیم سے اپنا رشتہ بناتے ہیں، اس طرح اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی روشنی ہمارے دل میں جاگوزی ہوگی۔ یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اپناؤ، وقولو، اور کہو قولاً سدیدہ، سیدھی سچی درست بات، یصلح لکم، وہ تمہارے لیے، اعمالکم، تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا، تمہارے اعمال درست کر دے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور وہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، معاف کر دے گا، ومن یطع اللہ ورسولہ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرے، فقط، تو واقعی فاز، کامیاب ہوا، فوزا عظیما، بڑی کامیابی سے فائز المرام ہوا، بڑی کامیابی اس نے حاصل کر لی۔ یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اپناؤ، حق تقاتہ، جیسا اپنانا چاہیے، جیسا اس کا تقوی اپنانا چاہیے، ویسا تقوی اپناؤ، ولا تموتن، اور دیکھو مرنا مت، اور نہ مرو، الا وانتم مسلمون، مگر یہ کہ تم مسلمان رہو، مرتے دم تک مسلمان رہو۔ ان آیات پہ جب ہم غور کرتے ہیں، تو قرآن حکیم کے معنی و مفہوم تک پہنچنا انشاءاللہ ہمارے لیے آسان ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کی توفیق دے، اللہ کے کلام پہ غور کرنے کی توفیق دے، پڑھنے کی، تلاوت کرنے کی، اور سمجھنے کی، سمجھ کر قرآن حکیم کے معنی کو، اس کے مفہوم کو اپنے دل میں پیوست کرنے کی توفیق دے، اپنے عمل میں ڈھالنے کی توفیق دے۔ یہ انشاءاللہ توفیق بڑھتی جائے گی جتنا زیادہ ہم قرآن کریم سے اپنا رشتہ اور مضبوط کرتے چلے جائیں گے۔ ہماری یہ کوشش اسی لیے ہے کہ ہمارا رشتہ اللہ پاک کے کلام سے زیادہ مضبوط ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.